شعیب صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں، جس پر قرض ہو اور اس کو قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی صورت نظر نہیں آ رہی ہے، تو کوئی دعا ہے ایسی کہ قرض سے جو ہے وہ خلاصی ہو سکے؟ ایک دعا تو یہ ہے کہ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اس کا اہتمام کیا جائے جی. یا اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل والمغرم والسمن، یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تو کوئی بھی دعا پڑھ لے یا ویسی اردو کا دعا کر لے، تو اس بات کا قوی گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے کوئی نہ کوئی سبب پیدا فرما دیں گے کہ جس کی وجہ سے اس کا قرض اتر جائے گا. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169.